قیامت تک کے لیے آپ کے نسب نامے کو رب العالمین محفوظ کر کے رکھ دیا, محفوظ کر کے رکھ دیا, ہر ہر ادا کو محفوظ کر کے رکھ دیا, آپ کے ہر افعال کو, آپ کے ہر قول کو, آپ کی ہر بات کو رب العالمین نے قیامت تک آپ کے طریقے کو محفوظ رکھا ہے, اور آپ کا نسب نامہ بھی قیامت تک کے لیے محفوظ رکھا. محمد بن عبداللہ بن عبدالمطلب بن ہاشم بن عبد المناف بن قسی بن کلاب بن مرغا بن کعب بن لوئی بن غالب بن فاہر بن مالی بن ندر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مغر بن نظار بن معد بن عدنان بن عود بن حمیصہ بن سلیمان بن عوز بن بو بن قموال بن ابی بن عوام بن ناشد بن حزہ بن بلداز بن یدلاب بن طابخ بن جاحم بن ناحش بن ماخی بن عیفی بن عبقر بن عبید بن دعاء بن حمدان بن سنبر بن یسربی بن یحزن بن یلحن بن اضعوا بن ایوی بن زیشان بن عیسر بن اقناب بن ایہام بن مقصر بن ناحل بن ضارح بن سمی بن مضی بن عود بن عرام بن قلال بن اسماعیل بن ابراہیم بن آدر بن نحور بن سروغ بن ضعو بن فائز بن عابر بن خشار بن سام بن نوح بن لامک بن مدشالح بن ادریس بن یرد بن منحلئیب بن قینان بن آنوش بن شیس اور بن آدم علیہ الصلاۃ والسلام. آپ نے فرمایا کل نسب و سبب ینقطع الا نسبی, قیامت کے دن